बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। भाई चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिया करें, लाइक और शेयर भी कर दिया करें, कमेंट्स भी कर दिया करें, बेल आइकन को दबा लें जिससे हमारी आने वाली कहानियाँ आपको मिलती रहें। ज़रीना की बात सुनकर रज़िया के साथ साथ मेरे और अमज़ाद के भी कान खड़े हो गए, जो इस वक्त कमरे में ही मौजूद था। ग़ालिबन मेरे तसव्वुर के वहाँ पहुँचने से कबल रज़िया से कुछ बात कर रहा था, जिसका जवाब रज़िया ने देना चाहा होगा कि अचानक रज़िया की माँ ज़रीना आ गई। अम्मी क्या बात कर आई हैं आप, और किस से? रज़िया ने पूछा। अरे और किस से बात करके आनी थी, तेरे मामू को मना कर आई हूँ, और आज बाद दोपहर तो तेरे अब्बा भी मेरे साथ गए थे। देख अब एक बात कान खोल कर सुन ले, मैं जल्द अज जल्द तेरे हाथ पीले करने वाली हूँ। अब अख्तर से मिलना जुलना कतई बंद। मगर अम्मी मैं तो इनसे कभी नहीं मिलती। बस बस रहने दे, मैं तेरी माँ हूँ, जो कह दिया है इस पर अमल करना। देख बेटी, इसमें इज़्ज़त है, वक़ार है। हम लोग कोई ऐरे गैरे ख़ानदान के नहीं हैं। पता नहीं वो कौन सी घड़ी थी जब वो बला तेरे पीछे पड़ गई, और अल्लाह वास्ते इतनी बदनामी मिल गई। अब भी कुछ नहीं गुज़रा, वक्त के साथ साथ लोग सब भूल जाते हैं, ज़रीना ने उठते हुए कहा। इधर ज़रीना कमरे से निकली, उधर मैंने फ़ौरन हमज़ाद को मुखातब किया। ये सब क्या हो रहा है? तमाम बना बनाया खेल बिगड़ जाएगा। जो कुछ हो रहा है होने दीजिए, इसलिए कि आज अख्तर की ज़िंदगी की आखिरी रात है। हमज़ाद ने कहा। तुम कहाँ चले गए? मेरी आवाज़ सुन रहे हो? जवाब क्यों नहीं देते? ये रज़िया की आवाज़ थी, जो मेरे और हमज़ाद के दरमियान होने वाली गुफ्तगू सुनने की अहल नहीं थी। वो समझ रही थी कि शायद हमज़ाद कहीं जा चुका है। मैंने हमज़ाद से कहा, पहले तुम रज़िया से बात कर लो, फिर मैं बात करूँगा। क्या बात है, बोलो, मैं यहीं तुम्हारे पास हूँ। हमज़ाद ने रज़िया को मुखातब किया। मैं ये कह रही थी कि तुम्हारी बातें सुनकर मेरा दिल घबरा रहा है। मैं ये सब कुछ कैसे करूँगी? अगर मेरे हाथ कांप गए तो, या अख्तर ने मेरे हाथ से खंजर छीन लिया तो क्या होगा? अगर किसी ने देख लिया तो? मैंने देखा कि बातें करते करते रज़िया की सांस फूल गई। वो बुरी तरह खौफज़दा मालूम होती थी। मैं तुम्हारे बिल्कुल करीब रहूँगा। अगर तुम्हें ये खौफ है कि तुम अचानक इस पर हमला नहीं कर पाओगी, तो इसका भी इंतज़ाम मैं कर दूँगा। अख्तर मरने से पहले ज़रा भी जद्दोजहद न कर सकेगा। तुम इसे फूल तो सूंघा ही सकती हो। हमज़ाद ने पूछा। हाँ हाँ फिर? रज़िया जल्दी से बोली। बस फिर ठीक है। जब तुम आज रात अख्तर के साथ बाग में होगी और वो पूरी तरह बेखबर होगा, और मैं देखूँगा कि मौका गनीमत है, तो मैं तुमसे कहूँगा कि इसे फूल सूंघा दो। तुम वाकिफ़ ही हो कि मेरी आवाज़ सिर्फ तुम ही सुन सकती हो और कोई नहीं। फूल और खंजर तुम्हें पिछली खिड़की के दाएं तरफ पत्तों के नीचे छुपा हुआ मिल जाएगा। बस तुम्हें ये ख्याल रखना है कि अख्तर को इस कुंज में ले जाना है। एहतियातन कुछ देर बाग में जाकर और कुंज देख आना कि वहाँ खंजर और फूल किस जगह रखे हैं, ताकि तुम्हें ऐन वक्त पर परेशानी ना हो। वैसे मैं तुम्हारे पास ही मौजूद रहूँगा। हाँ ये बात बताओ कि ऐसा तो नहीं कि आज रात ना आए? वो ज़रूर आएगा, ज़रूर, रज़िया ने खोए खोए से लहजे में कहा। अच्छा मैं अभी आया। रज़िया से ये कहकर हमज़ाद मुझसे मुखातब हुआ कि ये सब कुछ ठीक है ना, मगर ये इतनी घबराई हुई क्यों है? आखिरी वक्त पर हाथ छोड़ तो नहीं देगी? मैंने कहा, तुमने इसे समझाया नहीं? शाम ही से समझा रहा हूँ। ये बात पहले ही मेरे जहन में आ चुकी थी कि ज़रीना आज तमाम मामलात तय करेगी, इसलिए मैंने रज़िया को आज ही तैयार कर लिया। दरअसल इसे इस कदर जल्दी की तवक्को नहीं थी। फिर ये कि बहरहाल वो लड़की है, घबराना कुदरती बात है। यही क्या कम है
کہ اتنے پرسرار اور عجیب حالات میں اپنے ہوش و حواس برقرار رکھے ہوئے ہے، ورنہ کوئی اور لڑکی ہوتی تو اب تک بھول جاتی۔ ہاں یہ بات تو ہے، بس تم ذرا اس کی ہمت باندھتے رہو۔ میں نے کہا، کچھ دیر بعد آپ کے پاس پہنچ رہا ہوں تاکہ آپ کو لے کر یہاں پہنچ سکوں۔ حمزاد بولا، ہاں یہ تو میں بھول ہی گیا تھا کہ آج رات تو رضیہ کی حویلی میں میری موجودگی ضروری ہے۔ ٹھیک ہے تم جاؤ، میں تمہارا منتظر ہوں۔ پھر ایک لمحہ گنتے گنتے وہ وقت بھی آ گیا جب ایک طویل عرصے کے بعد میں فضا میں تیرتا رہا۔ فضا میں تیرنے کا ایک الگ ہی لطف ہے جسے لفظ میں بیان کرنا میرے لیے ممکن نہیں۔ حمزاد مجھے لے کر لمحوں میں رضیہ کے باغ پہنچ گیا۔ یہ وہ باغ تھا جسے ایک مدت سے میں اپنے تصور کی قوت کے بل دیکھتا رہا تھا۔ مجھے رضیہ کی حویلی اور پھر اس کے باغ میں پہنچ کر قطعی اجنبیت محسوس نہیں ہوئی تھی۔ مجھے ایسا لگا جیسے میں برسوں سے یہاں رہتا بستا ہوں۔ میرا تصور یہاں کے سب چیزوں سے اتنا ہم آہنگ تھا کہ مجھے نہ کوئی نیا پن محسوس ہوا اور نہ ہی کسی قسم کا خوف۔ نصف سے زیادہ رات گزر چکی تھی۔ حمزاد کے کہنے کے مطابق اس وقت رضیہ اور اختر کو باغ کی اس مقررہ کنج میں ہونا چاہیے تھا جس کا انتخاب حمزاد نے کیا تھا۔ حمزاد نے میرا سر ایک پیڑ کی دو شاخ کے درمیان رکھ دیا۔ اسی پیڑ کے بالکل برابر وہ کنج تھا۔ میں نے اپنی سماعت کو اس طرف متوجہ کیا اور کچھ ہی دیر میں مجھے وہ جملے سنائی دینے لگے جو اس سے پہلے دھیمے لگ رہے تھے۔ رضیہ کہہ رہی تھی، یہ تم نے کیا کیا؟ خواہ مخواہ کباب میں ہڈی، کیا ضرورت تھی کہ تم آج ہی اس سے مجھے ملاتے؟ کبھی اور بھی ملاقات ہو سکتی تھی۔ تم یہ لفظ عابد کے لیے استعمال کر رہی ہو، وہ عابد جو تمہاری پرتش کرنے کی حد تک عزت کرتا ہے۔ تم بھی عجیب ہو۔ ارے اگر وہ آ جائے گا، تم سے مل لے گا تو کیا قیامت آ جائے گی؟ تمہیں اس سے پہلے اس نے دیکھا تو ہے ہی، یہ بھی نہیں کہ وہ کوئی نئی بات ہو۔ تم بھی بس خواہ مخواہ روٹھ جاتی ہو۔ یہ آواز اختر کی تھی۔ میرا دماغ سنسنانے لگا۔ اگر دل ہوتا تو اس کی دھڑکنیں ضرور تیز ہو جاتی۔ مجھ پر گھبراہٹ سی طاری تھی۔ یہ دھڑکا لگا ہوا تھا کہ میں اختر کا جسم حاصل کر سکوں گا یا نہیں۔ دراصل میں رضیہ کی طرف سے مشتبہ تھا۔ وہ اختر سے ایسے والہانہ انداز میں ملتی تھی کہ اس کی سچی نسبتاً کا گمان ہوتا تھا۔ چنانچہ اس وقت بھی مجھے یہ فکر لگی ہوئی تھی کہ رضیہ عین وقت پر مجھے دغا دے کر اختر سے نہ مل جائے۔ وقت ضائع مت کرو رضیہ، اسے زیادہ باتوں میں مت الجھاؤ، حمزاد نے سرگوشی کی جسے صرف میں اور رضیہ ہی سن سکتے تھے۔ بس وہ آتا ہی ہوگا، اختر نے رضیہ سے کہا، اور اس سے پہلے کہ وہ آ جائے اختر نے رضیہ کو اپنی باہوں میں سمیٹ لیا۔ فکرہ اس نے ادھورا ہی چھوڑ دیا تھا۔ یہ منظر میرے لیے بڑا صبر آزما تھا۔ رضیہ کو اختر کی آغوش میں دیکھ کر مجھ سے ضبط نہ ہو سکا۔ آخر اب کس بات کا انتظار ہے؟ میں نے حمزاد سے کہا۔ حمزاد نے میری بات کا جواب دینے کے بجائے رضیہ کو مخاطب کیا۔ رضیہ جلدی کرو ورنہ بنا بنایا کھیل بگڑ جائے گا۔ اس وقت رضیہ اختر کی کسی بات کا جواب دے رہی تھی۔ کیا واقعہ ہی تم میرے لیے جان دے سکتے ہو؟ لیکن ابھی جو تم نے کہا کہ عابد، رضیہ کچھ کہتے کہتے رک گئی۔ شاید اس کا سبب یہ تھا کہ اس نے حمزاد کا فکرہ سن لیا تھا۔ اس کا دایاں ہاتھ آہستہ سے کنج میں ایک طرف رنگ گیا، دوسرے ہی لمحے اس کے ہاتھ میں ایک پھول تھا۔ یہ ہماری محبت کی آخری یادگار ہے، رضیہ نے معنی خیز لہجے میں اختر سے کہا۔ آخری یادگار؟ اختر نے کچھ نہ سمجھتے ہوئے رضیہ کے ہاتھ سے پھول لے لیا۔ سونگھ کر دیکھو کیسی مست سی خوشبو ہے۔ رضیہ سچ بات کہہ گئی تھی۔
یہ عام گلابوں سے مختلف لگتا ہے مگر ہے خوبصورت۔ اختر نے یہ کہتے ہوئے ایک گہری سانس لی۔ پھول اب اس کی ناک تک پہنچ چکا تھا مگر اس کی خوشبو بہت عجیب ہے رضیہ، یہ میرا سر کیوں گھومنے لگا؟ قریب آ جاؤ، مجھے سنبھال لو، میرا دل کیوں ڈوب رہا ہے، مجھے چکر آ رہے ہیں۔ رضیہ یہ پھول، مجھے کیا ہو رہا ہے؟ میں اس کے ساتھ ہی رضیہ کی طرف اٹھتے ہوئے اختر کے ہاتھ ایک طرف گر گئے اور سر بھی ایک طرف ڈلک گیا۔ اس کا جسم کنج میں بے حس و حرکت پڑا تھا اور رضیہ کھوئی کھوئی آنکھوں سے گمسم اسے دیکھے جا رہی تھی۔ کیا یہ مر گیا؟ میں نے امزاد سے پوچھا۔ نہیں، صرف بے ہوش ہوا ہے، مگر اب کبھی ہوش میں نہیں آئے گا، امزاد نے جواب دیا۔ پھر رضیہ کو مخاطب کر کے بولا، رضیہ میری روح سخت مضطرب ہے، اب دیر نہ کرو، میں ہلکان ہو رہا ہوں۔ امزاد کی آواز پر ایک عجیب سی رقت طاری تھی جس نے رضیہ کو چونکا دیا تھا۔ ہاں، میں اپنا وعدہ پورا کروں گی، تمہیں جسم مل جائے گا، اختر کا جسم۔ اس کے بعد رضیہ کا ہاتھ پھر ایک مرتبہ کنج میں رینگ گیا۔ اب اس کے ہاتھ میں خنجر تھا۔ میں اپنی محبت کی خاطر سب کچھ کروں گی، میں اختر کو قتل کروں گی۔ رضیہ پر اس وقت جنونی کیفیت طاری تھی۔ اچانک قریبی کنج میں کچھ کھٹکا سا ہوا، جیسے کوئی دبے پاؤں گزر رہا ہو، مگر میں نے اس پر کچھ دھیان نہ دیا اور نہ ہی رضیہ نے اس طرف توجہ دی کہ تمام تر توجہ اس وقت رضیہ پر مرکوز تھی۔ رضیہ خنجر ہاتھ میں لیے نامعلوم کس بات کی منتظر تھی۔ مجھے یہ لمحے بہت گراں گزر رہے تھے۔ نہ جانے کیسے رضیہ کی ہیجانی کیفیت اچانک ختم ہو گئی تھی۔ میں نے دیکھا کہ اب اس کا ہاتھ نمایاں طور پر کانپنے لگا۔ شکار سامنے ہے اور شکاری بے بس۔ آخر رضیہ کو ہو کیا گیا ہے؟ میں نے سوچا اور ہمزاد سے بولا، کیا ہمارا سب کچھ کیا درا رائے گاں جائے گا؟ کسی طرح اسے راہ پر لاؤ۔ ہمزاد نے میری بات کا جواب دیا، میں اپنی پوری کوشش کر رہا ہوں، مگر آپ جانتے ہیں کہ وہ ایک لڑکی ہے، اس کی یہ حالت ہونا قدرتی امر ہے۔ ویسے اس وقت اس کا جذباتی ہونا بہت ضروری بھی ہے، ورنہ وہ قتل نہ کر پائے گی، اور اس کے جذبات کو مزید ہوا دینا آپ ہی کا کام ہے۔ میں نے امزاد کے مشورے پر فوراً عمل کیا اور آواز بلند رضیہ کو مخاطب کر کے کہا، رضیہ ان قیمتی لمحات کو ضائع نہ کرو، یہ لمحے پھر کبھی واپس نہیں آئیں گے۔ اگر تمہیں مجھ سے محبت نہیں تو اپنے بچے ہی کا خیال کرو، وہ دنیا ہماری منتظر ہے جہاں تم اور میں اپنے بچے کے ہمراہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے چلے جائیں گے، اس ذلت اور رسوائی کی دنیا سے بہت دور، بہت دور، جہاں ہمیں روکنے والا کوئی نہ ہوگا۔ میں کہے جا رہا تھا، میں نے دیکھا کہ رضیہ کے چہرے کا رنگ بدلنے لگا ہے۔ میری باتوں کا اس پر خاصا اثر ہوا تھا۔ تم کیا سچ کہہ رہے ہو؟ ہاں، تم ٹھیک ہی کہتے ہو، میں جو دنیا چھوڑ دوں گی، میں اختر کو قتل کروں گی، میں اپنے بچے کا مستقبل تاریک نہیں کر سکتی۔ نہیں، رضیہ واقعی جذباتی ہو گئی۔ تو پھر چلاؤ خنجر، انتظار کس بات کا ہے؟ اچانک جیسے رضیہ کے ہاتھوں میں بجلی کی سی تیزی آ گئی۔ اس نے اختر کے گلے پر تیز خنجر پھیر دیا تھا۔ گرم گرم خون کی دھار اختر کے گلے سے ابل کر رضیہ کے کپڑوں سے ٹکرائی۔ رکو مت رضیہ، میں نے رضیہ سے کہا۔ اختر کا جسم اس وقت ایک مرتبہ زور سے تڑپا اور اس کے کٹے ہوئے گلے سے خر کی آوازیں نکلنے لگی، جیسے بکرے کو ذبح کرنے کے بعد اس کے گلے سے نکلتی ہیں۔ اختر کا آدھا گلا کٹ چکا تھا اور اس کا خون کنج کی ہری گھاس کو سرخ کر رہا تھا۔ اسی وقت قریبی کنج سے ایک سایہ سا نکل کر بھاگا اور اندھیرے میں نہ جانے کدھر غائب ہو گیا۔ یہ ایسا وقت نہیں تھا کہ میں اس طرف توجہ دے سکتا۔ میں نے رضیہ کو پھر مخاطب کیا، اب کیا دیکھ رہی ہو؟
इसकी गर्दन इसके जिस्म से अलहदा कर दो, वरना काम अधूरा ही रहेगा। मेरे फ़ौरन बाद ही हमजाद बोला, वो वहाँ ज़रा देख कर चलाना, गर्दन सीधी ही कटे। लेकिन मैंने देखा कि ना तो मेरी ही बात का रज़िया पर कोई असर हुआ और ना ही हमजाद के फ़िक्रे का। वो एक मर्तबा फिर हाथ में खंजर लिए उठ खड़ी हुई थी, जैसे पत्थर की हो गई हो। रज़िया रज़िया, बारी बारी मैंने और हमजाद ने इसे कई मर्तबा मुखातब किया। ख़ुद को संभालो रज़िया, यही तुम्हारी मोहब्बत का इम्तिहान है। एक मर्तबा मैंने जब ज़ोर से इसका नाम लेकर पुकारा तो जैसे इसका सक्ता टूट गया, मगर एकदम इसके मुंह से तेज़ चीख निकल गई, जो रात के वक्त और भी तेज़ महसूस हुई थी। यकीनन इसकी चीख इतनी ही तेज़ थी कि आसपास की हवेलियों और घरों तक ज़रूर पहुंची होगी। मेरे औसान ख़ता हो गए, मगर हमजाद हिम्मत न हारा और बराबर रज़िया को इस बात पर उकसाता रहा कि वो अख्तर का सर इसके जिस्म से अलहदा कर दे। आखिर वो अपनी कोशिश में कामयाब हो ही गया। रज़िया का हाथ अब तेज़ी से अख्तर की गर्दन पर चल रहा था। जैसे ही अख्तर का सर कट कर गिरा, हमजाद ने मुझसे कहा, तकलीफ़ तो बहुत होगी, लेकिन वक्ती तौर पर। मुझे उम्मीद है आप बर्दाश्त कर जाएंगे। फिर मुझे महसूस हुआ कि मेरा सर एक झटके से अपनी जगह से उठा और नीचे कुंज की तरफ बढ़ने लगा। रज़िया ने जैसे ही मेरा कटा हुआ सर देखा, इसके मुंह से फिर चीख निकल गई। अब वो बिल्कुल पागलों की तरह चीख रही थी, देख लो, मैंने इसे कत्ल कर दिया, मैंने अख्तर को कत्ल कर दिया, मैंने कत्ल कर दिया। ये कहते कहते वो दाढ़ें मार मार कर रोने लगी। इसी लम्हे एक झटके के साथ मेरा कटा हुआ सर अख्तर की कटी हुई गर्दन से मस हो गया और मुझे ऐसा लगा जैसे किसी ने मेरी गर्दन की हड्डी पर भरपूर ज़रब लगाई हो। मेरे मुंह से चीख निकल गई। मैं हज़ार कोशिश के बावजूद अपनी चीखों पर काबू न पा सका। इस वक्त मेरी वही हालत थी जैसी इस रात जब मुझे कत्ल किया गया था। मुझे ऐसा महसूस हो रहा था जैसे मेरे गले पर कोई खंजर चला रहा हो। हमजाद मेरे सामने ही खड़ा था और इसकी हालत भी तकरीबन वैसी ही थी। इसके चेहरे का उतार चढ़ाव बता रहा था कि वो भी इसी वक्त सख्त कर्ब अज़ियत में मुब्तला है। एकदम तेज़ तेज़ सीटियां बजने और दौड़ते हुए लोगों के कदमों की आवाज़ सुनाई देने लगी, जो लम्हा लम्हा करीब आती जा रही थी। हमजाद ने फ़ौरन कुंज से बाहर निकलकर देखा, फिर बग़ैर वक्त ज़ाया किए इसने मुझे उठाया और फ़िज़ा में बुलंद होता चला गया। रज़िया मुझे पुकारती ही रह गई, सुनो, तुम मुझे कहाँ छोड़े जा रहे हो? मैं भी तुम्हारे साथ चलूँगी। थोड़ी देर रुक जाओ, ज़रा मुन्ने को अंदर से ले आऊँ। सुनो सुनो। मगर हमजाद ने इसकी एक न सुनी। मैंने फ़िज़ा में बुलंद होते हुए वो सब कुछ देख लिया था जिसने हमजाद को एकदम वहाँ से भागने पर मजबूर किया था। वो तेज़ सीटियाँ पुलिस वालों की थी। अगर हमजाद चंद लम्हे भी देर कर देता तो पुलिस मुझ तक पहुँचने में कामयाब हो जाती। चांदनी रात ने कदम कदम पर मेरी और हमजाद की रहनुमाई की थी। अगर रात अंधेरी होती तो पुलिस इतनी दूर से नज़र न आती और फिर जो कुछ होता ज़ाहिर है मेरे हक़ में बेहतर नहीं था। मैं हमजाद के हमरा फ़िज़ा में तैरता हुआ और अब हम शहर से काफ़ी दूर निकल आए थे। मेरी तकलीफ़ अब तक बदस्तूर थी। मैं ही जानता हूँ कि मैं इस वक्त किस तरह ज़ब्त किए हुए था। हमारी मंज़िल कहाँ है? मैंने रुक रुक कर बामुश्किल हमजाद से पूछा। वही पुरानी खानका, हमें वहाँ पूरे 21 दिन बाहिफाजत गुजारने हैं। ये सब कुछ मेरी और आपकी तकमील के लिए बेहद ज़रूरी है। इस वक्त भी मैं सख्त अज़ाब में मुब्तला हूँ। यकीन कीजिए, इस वक्त जो कर्ब आप महसूस कर रहे हैं इससे भी मैं गुज़र रहा हूँ, इसलिए कि मैं आप ही का तो जिस्म लतीफ़ हूँ।
جب مادی جسم اذیت میں مبتلا ہوتا ہے تو جسم لطیف پر بھی وہی کیفیت ہوتی ہے۔ نہ معلوم اس وقت کیوں مجھے ہمزاد پر بے انتہا رحم آیا۔ وہ خواہ میرے لیے عذاب میں مبتلا تھا۔ ہم بہت جلد اپنے مسکن پر پہنچ گئے۔ ویران خانقاہ میں پہنچ کر ہمزاد نے نہ معلوم میری گردن کس نس کو چٹکی لے کر دباتے ہوئے کہا، اب یہ بہت ضروری ہے کہ آپ سو جائیں، اور آپ کو اگر نیند آ گئی تو میں بھی سویا رہوں گا۔ کچھ آرام بے حد ضروری ہے، ورنہ کسی نقصان کا احتمال بھی ہو سکتا ہے۔ اور اس کے بعد ہمزاد نے کیا کہا میں نہ سن سکا، اس لیے کہ میرا ذہن تاریکیوں میں ڈوبنے لگا تھا۔ کسی کے آہستہ آہستہ کرانے کی آواز سے میری آنکھ کھلی۔ میں نے اپنی چاروں طرف نگاہ